السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا فزکس ٹیچر عزیر احمد۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سائنس اینڈ میتھ ود عزیر احمد۔ آج ہم نیومیریکل نمبر 7.6 کریں گے کلاس 9 کی فزکس کا۔ اس کی سٹیٹمنٹ ہے، ہیڈ آف اے پن از اے اسکیئر آف سائڈ 10 ملی میٹر، فائنڈ پریشر آن اٹ ڈیو ٹو اے فورس آف 20 نیوٹن۔ ایک پن کا سرا مربی شکل کا ہے جس کی ایک سائڈ کی لمبائی 10 ملی میٹر ہے۔ پن کے سرے پر لگائی گئی 20 نیوٹن کی فورس کی وجہ سے پریشر معلوم کریں۔ اگر آپ لوگ اس فگر کو غور سے دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا ایک پن کی شیپ بنی ہوئی ہے جس کا ہیڈ ایک اسکیئر کی شیپ کا ہے، اور اس اسکیئر کی ایک سائڈ کی لینتھ جو ہے وہ 10 ملی میٹر ہے، اور اس ہیڈ کے اوپر 20 نیوٹن کی فورس ایکٹ کر رہی ہے۔ ہم نے فائنڈ کیا کرنا ہے اس نیومیریکل میں کہ جب 20 نیوٹن کی فورس اس اسکیئرڈ شیپڈ یا مربی شکل کے ہیڈ کے اوپر ایکٹ کرتی ہے تو کتنا پریشر لگتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ہم کیسے اس کو سالو کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگ فگر میں دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس نیومیریکل کا ڈیٹا کیا ہے۔ سب سے پہلی چیز جو نیومیریکل کے ڈیٹا میں ہے وہ فورس ہے۔ فورس برابر ہے 20 نیوٹن کے، اور جو پن کا ہیڈ ہے اس کے ایک سرے کی لمبائی جو ہے وہ ایل ہے، جو کہ 10 ملی میٹر ہے، اور اگر اس کو میٹر میں کنورٹ کریں تو 10 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور مائنس 3 میٹر لکھیں گے۔ پن کے سرے کا ایریا، کیونکہ فورس جو ہے وہ پن کے سر کے اوپر لگنی ہے یا پن کے ہیڈ کے اوپر لگنی ہے، تو اس کا ایریا ہم فائنڈ کریں گے، اور وہ ایریا برابر ہوگا لینتھ انٹو لینتھ، یعنی کہ 10 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور مائنس 3 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور 1 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور مائنس 3۔ اس کو اگر ہم سالو کریں تو بن جاتا ہے ایریا برابر 10 ریز ٹو پاور 1 مائنس 3 پلس 1 مائنس 3 از اکول ٹو 10 ریز ٹو پاور مائنس 4 اسکیئر میٹر۔ پریشر فائنڈ کرنے کے لیے جو فارمولا یوز ہوگا وہ ایف اوور اے ہوگا۔ ایف کی جگہ پر ہم 20 نیوٹن پٹ کریں گے، ایریا اے کی جگہ پر 10 ریز ٹو پاور مائنس 4 پٹ کریں گے۔ اب پریشر برابر ہے ایف اوور اے کے، جو کہ 20 اوور 10 ریز ٹو پاور مائنس 4 کے برابر ہوگا، یا 20 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور 4 نیوٹن پر میٹر اسکیئر۔ فورس کا یونٹ نیوٹن تھا، 10 ریز ٹو پاور مائنس 4 یعنی ایریا کا یونٹ اسکیئر میٹر تھا، تو پریشر کا یونٹ آ گیا نیوٹن پر میٹر اسکیئر۔ اس کو مزید سمپلیفائی کریں تو 20 کو ہم سائنٹیفک نوٹیشن میں لکھتے ہیں 2.0 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور 1 ملٹیپلائڈ بائی 10 کی پاور 4، اور 10 کی پاور 1 اور 10 کی پاور 4 جب آپس میں ایڈ ہوتے ہیں تو 10 کی پاور 5 بن جاتا ہے، اور ہمارے پاس فائنل آنسر آ جاتا ہے پریشر برابر 2.0 ملٹیپلائڈ بائی 10 ریز ٹو پاور 5 نیوٹن پر میٹر اسکیئر۔ اس کے ساتھ ہی نیومیریکل کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو نیومیریکل کی سمجھ آئی ہو تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ کا فزکس ٹیچر عزیر احمد، اللہ حافظ۔